बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम देखने वाले को जी, उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। और हाज़िर हूँ जी मैं भी कुछ अमेजिंग टिप्स के साथ कि जिन टिप्स को अपना कर जो है हर औरत अपने घर में समझदार होने का लक्ष्य हासिल करने के साथ साथ अपने बहुत से उलझे कामों को भी बड़ी आसानी के साथ सुलझा सकती है। इसके अलावा कुछ कुकिंग की से रिलेटेड टिप्स भी हैं इस वीडियो में, तो आज की वीडियो को आपने पूरा देखना है ताकि आप इससे मुकम्मल फ़ायदा हासिल कर सकें। इसके साथ साथ जो भी मेरे चैनल पर नए हैं जी, उनसे प्यार भरी गुजारिश है कि वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करते हुए जो है वो आगे बढ़ें। तो जैसा कि यहाँ पे पहली टिप में आप देख रहे हैं कि मेरे पास माचिस की डिबिया एक मौजूद है, जो कि हर घर की बेसिक ज़रूरत होती है, क्योंकि इसके बगैर तो आपके घर का चूल्हा ही नहीं चलने वाला। तो क्या होता है कि जब हम इकट्ठी माचिस की डिबिया लेकर आते हैं ना, तो इनके साथ एक मसला हो जाता है, और ये है कि बड़ी-बड़ी में ये आप नमी अब्ज़ॉर्ब कर लेती हैं, जिसकी वजह से फिर ये जलती नहीं है। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, मैं कोशिश कर रही हूँ जलाने की, लेकिन ये माचिस पड़ी हुई थी, ये बहुत ज़्यादा नमी इसने अब्ज़ॉर्ब कर ली हुई थी। और ऐसा अक्सर होता है सर्दियों के मौसम में या अमूमन बरसात के मौसम में। और जैसा कि आपको पता है कि आजकल मौसम जो है थोड़ा सर्दी का आ रहा है, और मज़ीद आगे इस तरह से सर्दियों का मौसम आएगा। तो इस मसले का हल लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। मैं 2 तरीकों से आपको बताऊँगी कि किस तरह से इनको नमी से महफूज़ हम रख सकते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पे अगर आपके पास इस तरह से कोई जार, कंटेनर खाली है, जो अक्सर हम चाय पत्ती वग़ैरह लेकर आते हैं, तो बड़े वाला है, तो जितनी भी आप माचिस की डिब्बियाँ हैं, उस पैकेट में से निकाल के इसके अंदर एयर टाइट करके रखते हैं। इससे क्या होगा कि ये गिल यानी नमी अब्ज़ॉर्ब नहीं करेंगी और गीली नहीं होंगी, और इसी तरह देर तक ये महफूज़ रहेंगी और सेफ़ रहेंगी, और आप बआसानी इनको जब भी आप यूज़ करना हो इनको चला सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि अगर आपके पास बड़े वाला जार नहीं है, तो फिर इस तरह से अगर कोई छोटी वाली बॉटल है, तो आप माचिस की डिब्बिया में से सारी तीलियाँ निकाल लें और इस छोटी वाली डिब्बी के अंदर डाल दें, इस जार के अंदर डाल के इसको एयरटाइट बंद कर दें। और क्या करना है कि फिर इस तरह से ये जो जहाँ से हम लगाते हैं, जहाँ पे सल्फ़र ये लगा होता है, ये माचिस की दोनों साइडों पे लगा होता है, तो इसको हमने कट कर लेना है। और अगर आपके पास इस तरह से डबल टेप है या कोई गम है, तो उसके साथ भी आप इसको पेस्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे डबल टेप ले ली है, डबल साइडेड जो टेप होती है, और इसको इसी बॉटल के ऊपर इस तरह से मैं पेस्ट कर दूँगी। और फिर ऊपर से इसका ये कवर उतार के, तो जो मैंने ये पार्ट्स काटे थे माचिस के, तो ये मैं इसके साथ इसको पेस्ट कर दूँगी अच्छे से, ताकि जब भी हम माचिस की तीली को यूज़ करें, तो जलाने के लिए हमारे पास फिर हमें किसी और माचिस की ज़रूरत ना पड़े। तो हम इसके साथ ही अपनी माचिस की तीली को जला लेंगे, और इस तरह से भी ये तीलियाँ नमी अब्ज़ॉर्ब नहीं करेंगी, और आपकी माचिस जो है वो बड़ी ही सेफ़ रहेगी। तो ये 2 तरीकों से हम अपने माचिस की जो प्रॉब्लम थी कि वो नमी अब्ज़ॉर्ब कर लेती है, उसको इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। मेरी अगली टिप जो है वो भी माचिस की तीलियों से रिलेटेड ही है। क्या होता है कि अक्सर हम जब माचिस से चूल्हा जलाते हैं, और ज़ाहिर बात है किचन में ये काम हमें बार-बार करना पड़ता है, तो अक्सर बेध्यानी में क्या होता है कि माचिस की तीलियों को हम ऐसे ही इधर-उधर फेंक देते हैं, और जिसकी वज़ह से आपने देखा है कि चूल्हे के इर्द-गिर्द और नीचे फर्श पर तीलियों का बहुत ज़्यादा मेस क्रिएट हो जाता है। तो इस परेशानी का हल भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि अक्सर एक माचिस जब खाली हो जाए, तो आप उसको बिल्कुल भी फेंकें नहीं। जब आप दूसरी माचिस की डिब्बियाँ यूज़ करने लगें, तो इसी तरह से ये डबल साइडेड जो टेप होती है, इसके साथ जो खाली डिब्बी आपके पास थी, जो ऑलरेडी खाली हो चुकी है, जिसमें कोई भी माचिस की तीली नहीं है, उसको इस तरह से डबल टेप लगा के सॉरी, तो इसके साथ आपने इस तरह से पेस्ट कर देनी है। इसका फ़ायदा क्या होगा कि जब भी आप माचिस यूज़ करेंगी और इस तरह से आप माचिस की तीली को जलाएँगी, तो जलाने के बाद चूल्हा जलाने के बाद इसको जब ये इस तरह से ठंडी हो जाए, तो जो खाली डिब्बिया हमने साथ ही इसके पेस्ट की है, फ़ौरन ही इसके साथ आप इसको डाल दें। यानी इधर-उधर आप फेंकें ही नहीं। तो उससे क्या होगा कि इर्द-गिर्द जो है तीलियों का गंद भी जो है वो नहीं मचेगा, मेस क्रिएट नहीं होगा। ये मैंने लास्ट टिप में बताया था कि इस तरह छोटी बॉटल में आप तीलियों को इस तरह महफ़ूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपने इस तरह से तीलियों को छोटी बॉटल में सेव किया हुआ है, तो इसके साथ भी आप खाली डिब्बी को पेस्ट कर सकते हैं, ये डबल साइडेड टेप के साथ। तो इस मसले का हल भी आप बड़ी आसानी के साथ हल कर सकते हैं, और इस तरह से ये जो मेस क्रिएट हुआ है, ये नहीं होगा। तो नेक्स्ट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि जब कभी आपको या आपके बच्चों को आधी रात को या फिर वक्त बेवक्त अक्सर होता है कि भूख लग जाती है, तो अगर आपके घर में अंडे या ब्रेड मौजूद हैं, जो कि ऑलमोस्ट हर घर में मौजूद ही होते हैं, तो उनको जो है ना बड़े ट्विस्ट के साथ मैं कुछ बना रही हूँ यहाँ अपने, आप बच्चों को भी बना के दे सकते हैं। तो सिंपल कुछ भी नहीं, उसके अंदर आपने कट करना है, ये मेरे पास धनिया थी सिंपल, ताकि उसका टेस्ट आ जाए।
اور میں نے کٹی ہوئی مرچ اور نمک تھوڑا ایک پنچ ڈال کے اور انڈے کو پھینٹ لیا ہے، اور اسی طرح سے توے کو تھوڑا سا آئل لگا کے تو جو بریڈ ہے اس کو بھی میں نے ہلکا سا یہاں پہ سیک لیا ہے تھوڑا سے آئل کے ساتھ، تاکہ اس کا جو اندر سے کچا پن ہے وہ بھی ختم ہو جائے۔ اب بس کیا کرنا ہے جی، میرے پاس یہ پیٹھی پڑی ہوئی تھی آلو کی، جو میں نے آلو کے پراٹھے بنائے تھے، تھوڑی سی پڑی ہوئی تھی، تو وہ میں نے اس کے اوپر لگا دی ہے۔ مجھے اس کے لیے الگ سے کوئی شامی کباب وغیرہ یا اس طرح کی کسی چیز کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ میں کوئی خاص اہتمام کے ساتھ بناؤں۔ اور جو میں نے انڈے کا مکسچر بنایا تھا اس کے اندر دونوں سائڈوں سے اسی بریڈ کو میں ڈپ کر کے تو پھر تھوڑا سا آئل ڈال کے میں نے اس کو فرائی کر لیا ہے۔ تو یقین جانیں یہ اتنے مزے کے سینڈوچ ٹائپ بن جاتا ہے، اور آپ کی وقت بے وقت جو بھوک ہے اس کا بھی علاج ہو جاتا ہے۔ تو ہم اپنے بچوں کو یا خود بھی اگر ہمیں کوئی ایسا مسئلہ درپیش آتا ہے کسی بھی وقت، تو جلدی میں ہم اس طرح سے یہ والے سینڈوچ بنا کے تو بچوں کو بھی دے سکتے ہیں، خود بھی کھا سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ یہ ریڈی ہو گئے ہیں، اور یہ دیکھ رہے ہیں کہ دیکھنے میں بھی بہت مزیدار لگ رہے ہیں آپ کو، اور واقعی ہی یہ کھانے میں بھی بہت ہی مزیدار ہوتے ہیں۔ اس کے بعد جی آپ کے گھر میں اگر کوئی کیچپ یا مایونیز کوئی اس طرح کی ساسز وغیرہ ہیں تو وہ بھی آپ اس کے اوپر ڈال سکتے ہیں۔ تو یہ تھا جی بے وقت بھوک کا ایک انسٹنٹ علاج۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ ٹپ یا یہ آئیڈیا اچھا لگا ہوگا۔ اگلی ٹپ جو ہے وہ بھی میری کوکنگ سے ریلیٹڈ، اور یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں میں نے بنائی ہے دال، اور آپ اگر اپنی دال کو بہت ہی مزیدار کرنا چاہتے ہیں، اس کے ٹیسٹ کو بہت زبردست والا ٹیسٹ بنانا چاہتے ہیں، تو باقی تمام مسالہ جات ڈالنے کے بعد جو آپ کا کٹا ہوا زیرہ ہوتا ہے، سوری بھنا ہوا زیرہ ہے، اس کو بالکل لاسٹ میں آپ ڈالیں، اور اس کے ساتھ جب آپ اس کا تڑکا بناتے ہیں، جیسے کہ یہاں پہ میں لہسن ادرک کا عموماً اس کو دال کو تڑکا لگایا جاتا ہے، تو اگر آپ اس کے اندر یہ کڑی پتہ ایڈ کر لیں تو اس سے بھی اس کے ٹیسٹ میں بہت زبردست جو ہے وہ اضافہ ہو جاتا ہے، اور بہت ہی مزے کی یہ بنتی ہے۔ آپ یعنی تڑکے کے اندر ضروری نہیں کہ یہ کڑی پتہ صرف کڑی کے تڑکے کے لیے ہی آپ استعمال کریں، آپ دال کے تڑکے کے لیے بھی اس کا استعمال کر سکتے ہیں، اور اپنی دال کو مزید جو ہے ذائقہ دار بنا سکتے ہیں۔ نیکسٹ میں آپ کو بتانے والی ہوں کہ کس طرح سے جب ہم چاول بناتے ہیں تو ان کو کھلا کھلا سے رکھنا ہو تو کیا کرنا چاہیے۔ اس کے لیے یہاں پہ میں 3 ٹپس آپ کے ساتھ شیئر کرنے والی ہوں، کیونکہ اکثر لوگوں کی شکایت ہوتی ہے کہ ان کے چاول آپس میں جڑ جاتے ہیں۔ تو پہلی ٹپ میں کیا کریں کہ جب چاول بالکل ایک کنی رہ جائیں، جب ہم اس کا پانی نکالنے والے ہوں اور دم پہ رکھنے ہوں، تو یہ میں نے ایڈ کیا ہے 3 سے 4 چمچ، اس کے اندر آپ نے سفید سرکہ ایڈ کر دینا ہے۔ سرکہ نہیں ہے تو آپ اس میں ایک لیموں کا رس بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس سے کیا ہوگا کہ چاول بالکل بھی آپس میں جڑیں گے نہیں، الگ الگ رہیں گے اور کھلے کھلے سے رہیں گے۔ تو یہاں پہ میں نے سرکہ ڈال کے یعنی چاولوں کا پانی نکال کے دم دے دیا تھا، اور دم دینے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ بالکل ہی یہ چاول بہت ہی کھلے کھلے اور الگ الگ سے رہیں گے۔ دوسری ٹپ یہ ہے کہ چاول آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کے چاول نکالتے ہوئے جو ٹوٹ جاتے ہیں وہ ٹوٹے نہیں، بالکل اسی طرح سے لمبے لمبے چاول رہیں، تو آپ کبھی بھی چھوٹے چمچ سے مت نکالیں، بڑا چمچ یوز کریں، اور اگر آپ کے پاس بڑا چمچ نہیں ہے تو اس طرح سے کوئی بھی پلیٹ لے لیں اور بڑی پلیٹ کے ساتھ چاولوں کو ہمیشہ سے نکالیں۔ اس طرح سے بھی چاول ٹوٹنے سے بچ جاتے ہیں اور چاول آپ کے بہت ہی کھلے کھلے سے رہتے ہیں۔ اور تیسری، اگر آپ نے اس طرح سے وائٹ چاول بنائے ہیں تو اس کو آئلنگ ضرور کریں، یعنی آپ کوئی سا آئل بھی یوز کر سکتے ہیں، یا یہ اس طرح سے دیسی گھی لگا کے، تو گھی کا استعمال کرنے سے بھی چاول الگ الگ سے ہو جائیں گے اور بالکل نرم سافٹ، اور لیکن الگ الگ بڑے زبردست قسم کے چاول آپ کے بنیں گے۔ اپنی اگلی ٹپ میں ایک بہت ہی زبردست اور ہضمودہ قہوہ بنانے والی ہوں کہ جس کا استعمال کر کے آپ معدے کی جلن اور تیزابیت کو دور کر سکتے ہیں، اور یہ قہوہ واقعی بہت افیکٹو ہے، اور جن لوگوں کو معدے کی جلن یا تیزابیت کا ایشو ہے نا، تو دن میں 2 بار، ایک تو دوپہر کے کھانے کے بعد اور ایک دوسرا یہ ہے کہ رات کے کھانے کے بعد ضرور استعمال کریں۔ یقین جانیں اس کے استعمال سے کھانا بہت جلدی ہضم ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پہ میں اس کی تیاری کر رہی ہوں، اس کے لیے سب سے پہلے تو 2 کپ پانی لینا ہے، اور اس طرح سے یہ 2 ٹہنیاں جو ہیں پودینے کی، پودینہ کھانے کو بہت جلدی ہضم کرتا ہے، اور دوسرا اس کے پتے توڑ کے بھی ڈال سکتے ہیں ویسے بھی، اور 1 چمچ میں نے اس میں بھر کے سونف کے ڈالے ہیں اور 2 دل الائچی ڈالی ہے۔ بس یہ 3 چیزوں کا آپ نے قہوہ بنانا، اور اس قہوے کو میں نے اتنی دیر پکانا ہے کہ جو میں نے 2 کپ پانی ڈالا تھا وہ 1 کپ رہ جائے، یعنی ہاف رہ جائے، اور اچھی طرح سے ان تینوں چیزوں کا جو اثر ہے وہ پانی میں حل ہو جائے۔ یہ قہوہ جو ہے ہاضمے، جلن اور تیزابیت کے مسائل حل کرنے کے ساتھ ساتھ وزن کم کرنے میں بھی بہت زیادہ افیکٹو ہے۔ تو جن لوگوں کو یہ مسائل درپیش ہے نا، وہ اس قہوے کا استعمال بنا کسی خوف و خطر کر سکتے ہیں۔ واقعی میں خود بھی استعمال کر رہی ہوں، اور اس کا یعنی کسی قسم کا بھی نقصان جو ہے وہ اس قہوے سے نہیں ہونے والا ہے۔ تو ہے جی، یہاں پہ یہ قہوہ بن کے ریڈی ہو چکا ہے، آلموسٹ اس کا پانی آدھا رہ گیا ہے، تو اب میں اس کو اسٹرین کر لوں گی، اور اس کے لیے آپ اگر چاہیں تو وداؤٹ یہ میٹھے کے بھی یوز کر سکتے ہیں، اور اگر آپ میٹھا پسند کرتے ہیں تو یہاں پہ میں نے ایک چمچ جو ہے شہد کا ایڈ کر لیا ہے، شہد ہو تو زیادہ بیسٹ ہے۔ تو اب جی اس کو اسٹرین کر لیں گے اور اس سے لطف اندوز ہوں گے۔
تو امید کرتی ہوں جی آج کی ویڈیو بھی آپ کو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی تو ضرور میری ویڈیو میں کمنٹ کر کے تو اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اجازت چاہتی ہوں جی، اللہ حافظ۔